فسبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى اس کو تو نفع ہو رہا ہے تو کافی آیت کی جگہ صحیح ہے بالکل
المؤمنین کا ایک فرد خود کہنے والا بھی تو ہے, وہ سنا رہا ہے, مسکین کر رہا ہے, اس کو تو نفع ہو رہا ہے چاہے جس قسم کا بھی نفع ہو. ایک تو نفع یہ ہے کہ جو کچھ وہ کہہ رہا ہے تم اس پر وہ عمل کر رہا ہو, اور دوسرا نقد نفع یہ ہے کہ اس کو وہ بات کہنے سننے سے یاد رہتی ہے, کہنے سننے سے یاد رہتی ہے, یہ بھی ایک نفع ہے. تو نافع تو ہے, نفع سے خالی نہیں ہے. اس لیے کہتے سنتے رہنا چاہیے, چاہے بظاہر کوئی سننے والا نہ ہو, سمجھنے والا نہ ہو, عمل نہ کرنے والا ہو, لیکن کہنے سننا نہیں خالی خالی نہیں رہنا چاہیے, چھوڑ نہیں دینا چاہیے. فرق نفعت الرحيم.
النجم الثاقب لما عليها حافظ جواب دیا جائے۔ آپ اس کتاب کو دیکھیں گے
قرآن القرآن جو محمود علی القصری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی ہے القلا کے باب میں, اس کو آپ دیکھیں گے تو عجیب و غریب باتیں اس میں اور پائیں گے. موقوف علی حرف سے پہلے والے حرف پر جو حرکت ہے اس کی حرکت کی طرف آواز مائل ہوگی. کیا کہاں سے کہاں لے گئے؟ موقوف علی سے ما قبل پر جو حرکت ہے اس کی حرکت کی طرف. شاید کیا تھا؟ نہیں نہیں, موقوف علی تو قاف ہے نا. اگر کوئی ایسا حرف ہے کہ موقوف علی سے پہلے پیش ہے, سمجھا؟ خلق خلق خلق, تو وقف کرتے ہوئے قاف کی حرکت مائل پر ضمہ ہونا چاہیے. قرق قرق قاف پر کسرا لوٹ رہی آواز ضمے کی طرف, ماقبل کی حرکت کی طرف آواز لوٹ رہی. عجیب عجیب تماشا ہے. کسرا ہے تو کسرے کی طرف, فتح ہے تو فتح کی طرف. اسی لیے ہمارے علماء جو محققین گزرے ہیں, یاد رکھیے ایک بات, ہمارے ایشیا کے جو محققین علماء فن ہیں جیسے قاری محب الدین احمد الہ آبادی, قاری فتح محمد رحمۃ اللہ علیہ اور ان جیسے حضرات, ان کے زمانے میں اور آج بھی ان جیسا کوئی دنیا میں نہیں ہے. پہلے اس کو سمجھیے, ان محققین جیسا دنیا میں نہ تو عرب میں ہے کوئی اور نہ اور کسی علاقے میں ہے. میں تو پہلے کہتا تھا صرف, تو کوئی کہہ سکتا تھا کہ یہ تو عقیدت میں کہہ رہے ہیں علماء ہند, اور ہند سے مراد متحدہ ہندوستان. آپ ہم سب مل کر کے متحدہ ہندوستان میں ان جیسا کوئی نہیں ہے. تو لوگ کہتے ہیں عقیدت مندی ہے, عقیدت ہے, لیکن کچھ اسفار جو ہوئے رابطے کی میٹنگ کے دوران اور دنیا کے 22 ملکوں کے مکھن, 22 ملکوں کے سب سے بڑے بڑے قرا وہاں اکٹھا ہوتے ہیں, جب ان کو دیکھا, ان کو سنا, ان سے بحث و گفتگو ہوئی, تو پتا چلا کہ ہمارے علماء جو محققین ہیں یہاں گزرے ہوئے, فتح محمد صاحب اور قاری رحیم بخش صاحب ان کے شاگرد, اور قاری محب الدین صاحب اور ان کے والد قاری ضیاء الدین صاحب, ان لوگوں کا کوئی جواب نہیں دنیا میں, کوئی جواب نہیں. قاری احمد میاں تھانوی کراچی میں, انہوں نے کہا لوگوں سے میری طرف حوالہ دے کر کے, یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں میں معید ہوں, انا اعید تائیدم بالغا, تائید کی جو کچھ کہہ رہے ہیں بلا کسی مبالغہ کے کہہ رہے ہیں, میں تائید کرتا ہوں. اب بعض علماء اختلاط جن کو یہ ہوا کہ صاحب ہم تو لبنان سے آئے ہیں, ہم تو یمن سے آئے ہیں, اور ہم تو شام سے آئے ہیں, اور ہم اتنے بڑے ہیں اتنے بڑے ہیں, یہ کیسے اس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ہند کے علماء محققین کا کوئی جواب نہیں ہے. تو ہم نے چند ایک سوالات کیے, کیا جواب اس کا؟ خاموش, کوئی جواب نہیں. ہمارا جواب موجود ہے اور ہمارے علماء نے جواب دیا ہے. قاری فتح محمد صاحب کے بارے میں تو جانتے ہیں نا, اتنے پائے کے عالم تھے وہ, اتنے زبردست محقق تھے. انہوں نے جو شاطبیہ کی شرح لکھی ہے عنایات رحمان, وہ باقاعدہ اسم با مسمہ کتاب, اللہ تعالیٰ کی خاص عنایات شامل ہے اس کتاب کی شرح میں. کوئی جواب نہیں اس کتاب کا. اگر وہ کتاب عنایات رحمانی عربی زبان میں بہت سامعین ہوں, بات آگے آ جائے. کون ہیں وہ دونوں حضرات؟ مولانا کون ہے وہ؟ میرا آگے بتائیے. اگر عنایات رحمانی کو عربی زبان میں منتقل کیا جائے تو ساری دنیا عرب انکشت بدنگا ہو جائے, انگلیاں اپنی ادھر آ جائیے. آگے آ جائیے, آگے آ جائیے, میں تو کروں بیٹھے نہ تو چلے انگلی دبا دے, ایسے دبا دے حیرت سے, حیرت زدہ ہو جائے اگر عنایت
آیات رحمانی کو عربی منتقل کر دیا جائے, دنیا عرب شستر رہ جائے, حیران رہ جائے کیا کتاب لکھی ہے. ایک نابینا شخص قاری مدین صاحب, ان کو آپ سمجھ رہے ہیں نا, جب وہ عنایت رحمانی دکھ رہے تھے, ہر ہفتے ایک آدمی لکھنؤ آتا تھا کراچی سے, ابھی کبھی خط آتا تو کبھی آدمی آتا, یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا. جب تک آپ جواب نہیں دیں گے آگے نہیں بڑھ سکوں گا میں. مجھے خط دکھلایا, پچیسوں کاغذات دکھلایا قاری صاحب نے, یہ دیکھیے جی, میری موجودگی میں بھی آئے بات اس بھائی کے تھے قاری محب الدین صاحب, اور لکھتے ہیں عنایت رحمانی میں قدمے میں لکھتے ہیں کہ اگر میری یہ شرح میری زندگی میں پوری نہ ہو سکی تو موصوف قاری محب الدین صاحب آبادی موصوف اسی طرح پر پوری فرمائیں گے. یہ تھے ہمارے علماء محققین, قاری فتح محمد صاحب اپنا استاد مانتے تھے قاری محب الدین صاحب آبادی کو. ان حضرات کی تحقیقات کو کوئی دیکھے کوئی پڑھے, پتلی سی کتاب ہے ایک ضیاء الخیرات قاری ضیاء الدین صاحب کی, پتلی سی بہت پتلی بہت مختصر ہے, 8 صفحے کی کتاب ہے, اس کی شرح لکھی ہے تنویر المرآف شرح ضیاء الخیرات اردو میں, اس کو کوئی دیکھے تو سمجھ میں آئے گا کہ صاحب فن کسے کہتے ہیں, صاحب فن کسے کہتے ہیں. پانچ پانچ چھ چھ سطروں کی عبارتوں کو ایک ایک لفظ میں سمجھ دیا ہے, ایک دو لفظ کے اندر, اس کو فن کہتے ہیں. فن اس کو نہیں کہتے کہ آپ کسی بات کی شرح میں وہ لمبی تقریر کر رہے ہیں اور سامنے کہے سبحان اللہ, ایک لفظ کی شرح جامع بنا دیا, ایک لفظ کی تشریح میں ایک گھنٹہ تقریر کیا, یہ کمال نہیں ہے. ایک گھنٹے کی عبارت کو 5 منٹ میں بول دو, یہ ہے کمال. خلاصہ بیان کرو اور خلاصہ میں وہ تمام مسائل آ جائیں جو اصل ہیں, اصل ہیں خلاصے, یہ کمال ہے. تفسیر کمال نہیں ہے, تلخیص کمال ہے, اس کو سمجھنا چاہیے. دریا کو کوزے میں بند کرنا کی مثل مشہور ہے, دریا کو کوزے میں بند کر دیا, دریا کو ایک پیالہ پانی کے اندر بند کر دیا, پورے دریا کا پانی ایک پیالے میں بند کر دیا, کہتے ہیں نا دریا کا کوزہ, مثل مشہور ہے, ضرب المثل ہے. یہ تھے ہمارے علماء, دریا کو کوزے میں بند کر دیتے تھے. تنویر المیراد اردو میں ضیاء الخیرات کی شرح کو کوئی دیکھے تو پتہ چلے گا یہ لوگ کیا تھے, کیا تھے. ایک لفظ لکھا ہے, میں نے کہا تھا ایک روح قلقلہ کو ادا کرتے وقت احتیاط رہے کہ نہ وہ حرکت کی طرف مائل ہو, کوئی حرکت نہ کوئی حرکت ہو نہ مشدد تشدید, نہ کوئی حرکت ہو نہ کوئی تشدید. کیوں کہا یہ؟ اس لیے کہ یہ ممکن تھا, جس کو کہا محمود غریب البصری مصری نے کہ یمکنو کہا ہے کہ ممکن ہے کہ پتھر کی طرف امکان ہے, تو یہ امکان آج نہیں, یہ امکان غفلت کی بنا پر تھا, یہ غفلت کی طرف اشارہ کیا ہے کہ دیکھو غفلت میں ایسا نہ ہو جائے کسی حرکت کی طرف مائل ہو جائے آپ, نہ تو کوئی حرکت نہ تشدید. کیوں؟ غور سے سنیے, اسی میں جواب ہے ان بے وقوفوں کا جنہوں نے کہا ہے کہ فتح کی طرف مائل ہو جائے آپ, ان بے وقوفوں کا جواب بھی ہے اسی میں. حروف قرقرہ پانچ کے پانچوں شدیدہ ہے نا, اسی لیے قلقلہ کی تعریف کرتے ہوئے یہ لفظ آتا ہے کہ شدت کے ساتھ سختی کے ساتھ آواز مخرج میں حرکت کرے, جنبش کرے, سختی کے ساتھ. سختی نہ ہوگی جھیلا پن ہوگا تو آواز کسی طرح بھی جا سکتی ہے. اگر چرواہا جانور گورو چرا رہا ہے اور جنگل کھیت میں گیہوں کا دھان کا کھیت ہے, اگر ڈنڈا لے کر کھڑا نہ رہے گا تو جا سکتا ہے, اس میں منہ چلا جائے گا,
اگر ڈھیلا پن ہوا چرواہے کی طرف سے ڈھیلا پن ہوا تو اس میں منہ مار لے گا وہ. اگر سختی اور جلد سختی کے ساتھ صفت شدت کا لحاظ نہ کرتے ہوئے اگر قلقلہ کیا گیا تو آواز ادھر ادھر ہو سکتی ہے, ادھر ادھر ہو سکتی ہے. اس لیے فرمایا گیا سختی کے ساتھ آواز مخرج میں جنبش کرے اور حرکت کرے, حرکت کرے, حرکت سے شبہ ہو گیا. حرکت کرے مطلب ہیلے, آواز ہیلے. فلقل اقل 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 یہ ہے حرکت جنبش سختی کے ساتھ جو کہ شدیدہ ہے. اگر شدت میں ڈھیلا پن ہوا, کمی ہوئی تو کسی بھی حرکت کی طرف آواز غائب ہو سکتی ہے. نمبر دو, اور تشدید نہ ہو قلقلہ کرتے ہوئے, غیر مشدد ہے حرف تو تشدید نہ پیدا ہو کیونکہ شدیدہ حرف ہے, ذرا سی زیادہ زیادتی ہو جائے گی تو تشدید ہو جائے گی. ڈھیلا پن ہوا, کمی ہوئی اسی پر شدت میں ادھر ادھر حرکت ہو جائے گی, اور ڈھیلے پن کے بجائے سختی زیادہ ہو گئی تو مشدد بھی ہو سکتا ہے. دونوں طرف نگاہ رکھی ہے, دونوں طرف سے نکیر کی ہے, نہ کوئی حرکت ہو یعنی شدت میں ڈھیلا پن نہ ہو, کمی نہ ہو اسی پر شدت میں, اور شدت زیادہ بھی نہ ہو جائے حد سے کہ مشدد ہو جائے, فلق نہ ہو جائے, فلق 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 یہ بھی نہ ہو جائے, وہ بھی نہ ہو جائے, دونوں کو منع کیا گیا. اب منع کیا گیا ہے اس پر توجہ نہیں دیتے کہ منع کیوں کیا گیا ہے. ذرا بے خیالی میں حرکت ہو سکتی ہے اور زیادہ شدت کی ادائیگی سے مشدد ہو سکتا ہے, اسے دونوں کو منع کیا. یہ آج کل جو علماء اعتراض دنیا میں اس وقت ہیں, کیا کہوں میں, چھاپے والے ہوتا زبان سے کہتے ہیں, بالکل سطحی قسم کے ہیں سارے کے سارے, ایک دم سطحی ہیں. مجھے 22 ملکوں کے علماء سے مطابقہ براہ راست ہے. سب سے بڑے جو علم فن کے بڑے آدمی ہیں وہ ہیں علامہ دکتور ایمن رشدی صہیب, ایک نام ہے, ایک آدمی ڈاکٹر ایمن کہلاتے ہیں, شام کے رہنے والے. جب میں جوان تھا اور وہ بھی جوان تھے, دیوبند آئے تھے, مئوناتھ بھنجن کا سفر کیا تھا اعظم گڑھ, حضرت مولانا شیخ الحدیث حبیب الرحمن اور اعظمی رحمت اللہ علیہ کے پاس حدیث کی سند لینے کے لیے, ہفتہ عشرہ وہاں قیام کیا, ہر ہر کتاب کی سند لی, تو وہاں سے پھر دیوبند بھی آئے تھے, میرے پاس آئے, میرے پاس بیٹھے, باتیں ہوئی اور گفتگو بھی ہوئی. میں نے پاس میری جو مطبوعات تھیں میں نے ان کو دی, کچھ کھلایا پلایا دسگاہ بیٹھ کر کے, وہ سب ان کو یاد تھا. بحرین کی ملاقات میں جب ملاقات کرائی گئی تو کہتے ہیں آتا وہ شیخ ابو الحسن العظمی انا عارف عارف جدا, میں ان کے پاس گیا ہوں دسگاہ میں, انہوں نے مجھے ایک چیز کھلائی تھی, بڑی تعریف کر کے اس کو کھائیے اس کو کھائیے, میں اب تک اس کا ذائقہ محسوس کر رہا ہوں, آپ کیا تعارف کرا رہے ہیں میں جانتا ہوں ان کو. تو میں نے کہا کہ شیخ آپ کی داڑھی سفید ہو گئی, تو کہتے انت ایضا آپ بھی تو سفید ہو گئے. یہ سب سے بڑے قاری ہیں, ایک کتاب کی تیاری میں پورے 29 برس لگایا ہوا ہے. محقق ابن الجزری کی جو سردات ہیں, جو مراجع ہیں 60 سے اوپر, ان کی تحقیق کس لیے ان کے استاد شیخ حیون السود مرحوم نے ان کو لگایا, پورے 29-30 سال تک اس پر کام کیا ہے, 30 برس تک کام کیا ہے. مجھے دکھایا, مجھے دیا, ان سے میری گفتگو ہوئی, بات کے بارے میں گفتگو, خود ان کے گھر جدہ میں جا کر کے, جدہ میں رہتے ہیں, ان کے گھر میں گیا ہوں. انہوں نے وعد کے سلسلے میں بڑی محنت سے ایسے ایسے کر کے بتلایا, سنتا رہا دیکھتا رہا میں, وہی وعد مشابہ بالدال, مشابہ بالدال. میں نے ایک لفظ کہا بس, میں نے کہا شیخ دال میں صفت شدت ہے, اور میں نے کہا وعد میں اس کی ضد صفت رخو ہے, وہ نام کہنا بھول گئے. نام نام کہا پہلی جملے میں کہ دال میں صفت شدت ہے,
زبان میں اس کی ضد ہے رخ. لمبی چوڑی گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. صاحب مقدار پڑھنے والا اگر کوئی پڑھا لکھا ہے تو اتنا ہی کافی ہے بس. دار میں کون سی صفت ہے سوال کہنے کا شدت. کیا مطلب شدت کا؟ آواز بند ہو جائے سختی کے ساتھ. سختی اور انحبا سے سو آواز بند ہو جائے. اور وات میں اس کی ضد ہے صفت رخر. آواز میں نرمی ہو اور جریان صوت ہو. انحبا سے صوت جریان صوت دونوں متضاد ہیں. تو وات میں آواز مشابہ بدار کیسے ہو؟ ایک دوسرے کی ضد ہے. ضدوں میں اشتباہ ہوتا ہے. ضدین میں اشتباہ ہوتا ہے. اشتباہ ہوتا ہے اشتراکی صفات ذاتیہ کی وجہ سے. صفات ذاتیہ میں اشتراک ہوتا ہے. مشترک ہوتے ہیں تو مشابہت. واہ کے اندر واہ وہ میں اشتراکی صفات ذاتیہ واہ کے ساتھ رسم ہے دونوں میں. استعلا ہے دونوں میں. اطلاق ہے دونوں میں. اور بھی صفات. اس لیے مشابہ بھی واہ ہوگا بشرط ساتھ ساتھ مخرج الگ الگ ہے. واہ کا مخرج یہ واہ کا یہ مخرج سے امتیاز کر لو. جب میں نے کہا یہ شیخ دال میں صفت شدت اور بعد میں اس کی ضد اخ وہ نام نام جو پہلے کہا تھا میں نے جب کہا کہ دال میں صفت شدت ہے نام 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 ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور میں نے کہا بعد میں اس کی ضد صفت رخ تو نام نام کہنا بھول گئے. یہ وہ شخصیت ہے کہ جب میٹنگ میں بحث ہوتی ہے کسی مسئلے میں اور کوئی بہت زیادہ بولنے کی کوشش کرتا ہے تو سب چونکہ اپنے اپنے ملکوں کے بڑے بڑے ہوتے ہیں ہر ملک کا صرف ایک آدمی لیا جاتا ہے بس. جب تک وہ زندہ رہے گا وہی رہے گا. تو تحقیقات کے بعد ممالک سے قرا حضرات کو ممبر بنایا گیا ہے. ایسے ہی نہیں رابطہ عالم اسلامی میں اور بھی ممبران ہیں. دیکھ لیا کہ اپنے ملک میں کچھ شہرت رکھتے ہیں. شہرت جیسے ارشد مدنی صاحب ہیں جیسے اور بعض ہیں ان کو ہی بنا لو ان کو بنا دیا. اب ارشد مدنی سے پوچھا جائے کہ فلا حرف کی کیا صفات ہیں نہیں بتائیں گے. آپ کہیں گے صاحب وہ تو بہت بڑے مولانا ہیں. ارے قرآن کریم کے حروف کی صحیح ادائیگی پر اگر قدرت اس کے بارے میں تفصیلات نہیں معلوم ہے تو بہت بڑے مولانا کہاں سے ہو جائیں گے. قرآن بنیادی کتاب ہے. اصل اصول ہے اس کا ایک ایک حصہ جب تک آدمی کے اندر اس کی مہارت نہ ہو کیسے بڑا مولانا ہو جائے گا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ارشد مدنی ہو چاہے ان کے بڑے کوئی ہو. بس شہرت شہرت بنا لو. وہ ہمارا شعبہ نہیں ہے رابطے میں. رابطہ عالم اسلامی میں خاص قسم کا شعبہ قائم کیا گیا. محمد عبداللہ عبداللہ جو تھے سلمان سے پہلے بادشاہ عبداللہ تھے نا یہ ان کی تجویز تھی. اور ان کی کیا تجویز ہوتی وہ تو یوں ہی سے تھے یوں ہی. ان کے جو ارد گرد علماء تھے وہ محققین علماء تھے. ان لوگوں نے عبداللہ کو شاہ عبداللہ کو سمجھایا کہ ایک ایسا شعبہ قائم کرنا چاہیے رابطے کے تحت. ان کا بہت اچھا انہوں نے قائم کرا. ان کی تجویز تھی عبداللہ کی. وہ تجویز اب جا کر تین سال پہلے روب عمل آئی. ان کی تجویز ان کے مرنے کے بعد شاہ سلمان کے زمانے میں اب جا کر عمل میں آئی. وہ کیا ہے؟ المجلس العالمی لشیوخ الاقراء اقراء. لشیوخ القراء نہیں ہے لشیوخ الاقراء. معلمین قراءت میں جو مشائخ ہیں اس ملک میں سب سے بڑے ان کا انتخاب کر کے ان کی ایک مجلس بنائی جائے دراز کے سلسلے میں. المجلس العالمی لشیوخ الاقراء ایسے ایسے حضرات آئے
ہم سے جب سابقہ پڑا ہے, اندازہ ہوا گفتگو سے, میں ہندوستان کا, ایشیا کا, اور ویسے بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو فٹ کا آدمی ہوں. مجھے میرے طلبائی دھکے دے دیتے ہیں, پانی لے رہا تھا مولانا عبد العزیز کا, پانی لے رہا تھا میں, پانی سردی کے زمانے میں گرم پانی, چادر اوڑھ کے آیا فجر کی نماز کی, پانی لے رہا تھا اور طلبا بھی پانی لے رہے تھے, میں نے لگا دیا لوٹا, لڑکی نے ہٹا دیا, ایک دو تین چار پانچ, پانچ لڑکے ایسے ہٹا ہٹا کر لے گئے. میں نے کہا یار بڑی مصیبت ہے, اب پانی سارا ختم ہو جائے, سردی میں گرم پانی. ایک بڑے میاں آئے جا رہے اس مدرسے کے بڑے میاں, انہوں نے بھی مجھے ہٹا دیا, ہٹا کر پانی دے رہے ہیں, ابھی دے رہے دکھائے معاف کیجیے گا. میں نے کہا کس کس کو معاف کروں, چھ سات آدمی مجھے ہٹا چکے ہیں, کس کس کو معاف کروں. ایک تو میرا حال یہ ہے چھوٹا سا ہوں, اب میں گفتگو کروں کون مجھے منہ لگائے. اس لیے اللہ رب العزت نے بڑی مدد فرمائی پہلے دن سے مجھے کہ رابطے نے میرے ساتھ صرف یہ خصوصی برتاؤ کیا کہ ایک مترجم اور ایک خادم, مترجم اور خادم کے طور پر اس لڑکے کو میرے ساتھ کیا برابر, اپنا بھی ویزا اور اپنا بھی پاسپورٹ اور سب کچھ بھیجیے آپ کو, شیخ کا مترجم اور خادم بنا کر کے مرو کیا جا رہا ہے مستقبل. اور وہ لڑکا اتنا بہترین عربی میں بات کرتا ہے کہ بڑے بڑے وہاں کے جو اہل عرب ہے نا وہ منہ تکتے رہے. نیا صدر جو اس وقت آیا ہوا ہے دو سال سے, جب وہ گفتگو کرتا ہے, فرار نام اس لڑکے کا ہے, گفتگو کرتا ہے تو منہ تکتے رہ جاتے ہیں, کیا بول رہا ہے, کہاں سے بول رہا ہے, کہ اللہ کی مدد ہے میرے ساتھ. تو جب میں کچھ کہتا ہوں اور وہ بولتا ہے تو خاموشی سنتے ہیں لوگ, اور خاص طور سے دکور ایمن صاحب نے فرار سے کہہ رکھا ہے, یا بلال ابو الحسن شیخ ابو الحسن کو میرے پاس رکھا تھا, کھانے پر, ناشتے پر, یہاں مجلس میں میری میز پر میرے ساتھ رکھو, آپ دیکھیں گے فوٹو ہر جگہ ساتھ ملے گا. ایک صاحب تقریر کر رہے تھے دوران میں, ٹھیک بحث, میں نے کہا یہ تو بحث کر رہے ہیں موضوع سے الگ جا رہے ہیں الگ. میں دکتور احمد سے کہا شیخ, ایک اشارہ شیخ کو بہت توجہ ہوئی, بہت بولے کیا باتیں کیے جا رہے ہو, لمبی باتیں حضور قسم کی, تب جا کے شیخ احمد سب سے بڑے وہاں حقیقت ہیں. وہ الگ بات ہے کہ دعا کے سلسلے میں ان کا ایک مسلک ہے ہوتا ہے, لیکن بہت بڑے عالم ہیں, بہت بڑے محقق ہیں. مگر جب سوال کیا اقوات کے بارے میں تو وہ نام نام بھول گئے. واضح بات بالکل ہے, دان کے مشابہ ہونے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, محض زبردستی ہے لوگوں کی, انتہائی طور پر جہالت ہے یہ, چاہے وہ سدیس ہو چاہے وہ شریم بورین ہو, انتہائی طور پر بار بار کہتا ہوں. کبھی آپ کہیں گے کہ جھٹکے میں چھونک میں کہہ گئے, نہیں, روز کہتا ہوں, بار بار کہتا ہوں, چاہے سدیس ہو چاہے شریم بورین ہو, جو مشابہ بدال پڑتا ہے انتہائی طور پر جہالت کا شکار ہو, انتہائی طور معمولی نہیں. اس لیے کہ آپ جانتے ہیں دال کا مخرج یہاں ہے, واد کا مخرج یہاں ہے, نہ ایک گاؤں کے ہیں ہی نہیں, ایک ملک کے نہیں ہے, ایک رہنے والا ہے ایران کا, ایک رہنے والا ہے توران کا, کوئی جو اب رہ گئی صفات, صفات میں دونوں الگ الگ ہیں, دال میں شدت ہے, واد میں اس کی ضد ہے, کیسے مشابہت اس کا اس سے ہو سکتا ہے, کیسے جوڑ ہو سکتا ہے بھائی. اس لیے جب آپ لوگ کہیں گے کہ دال میں صفت شدت ہے جا اور واد میں اس کی ضد ہے, تو اس کے ساتھ مشابہت کا مطلب کیا ہے, اور وا کے اندر وا کے مشابہ ہوگی آواز اس بارے میں نرمی میں رخ وغیرہ, پر ہونے میں اس طرح اتفاق ہے وغیرہ وغیرہ, صفات ذاتیہ میں دونوں مشترک ہیں, اس لیے آواز واد کی وا
وہ کے ساتھ مشاورت رکھتی رہے گی اور وہ کے مشاورت رہے گی اور مخرج الگ الگ رہے گا دونوں کا تو کہا جائے گا صحیح ادا. اس لیے میں بار بار دہراتا ہوں ان باتوں کو کہ بڑی مصیبت ہے یہ پڑھتے سب. اور کیا کہتے ہیں جی ہم نے حرم شریف میں سنا ہے سدیش اتنا بڑا کام کر سدیش رہی سنا سدیش دیوبند میں آئے تھے جلدی جلدی ہم جب دادوں میں تھے 7-8 سال ہوئے طلبا نے اگلے بھی ہم سے کہا کہ حضرت وہ تو مجبور پڑھتے ہیں بالکل اور آپ کہتے ہیں مجبور پڑھنا جاہلانہ قرات ہے ان کا وہ تو ہے ہی تو مجبور پڑھتے ہیں. میں نے کہا تم مجبور کو لیے بیٹھے ہو ارے بھائی تو ایک حرف کی جگہ دوسرا حرف پڑھتے ہیں اور قارلین خالص نہ اور لوگ جو قارلین کہتے ہیں وہ تو اتنا بڑا قارلین ہوتا ہے اتنا بڑا قارلین بہت بھاری کر دیتے ہیں اور خراب کر دیتے ہیں اور لوگ جو دال پڑھتے بھی ہیں کچھ اس سے زیادہ خراب کر دیتے ہیں. اب اسے کوئی پوچھے دو لفظ خالص سوال فوراً چپ ہو جائے بحث نہیں کریں گے بحث کیسے کریں گے مسائل تو سب جگہ ایک ہے ساری کتابوں مسائل ایک ہے. اس لیے مسائل کو کتاب سے ملاؤ شخصیات و مقامات سے نہیں. حرم شریف میں ایسا ہو رہا ہے حرم شریف میں تو اور پتا نہیں کیا کیا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. حرم شریف میں ہم نے دیکھا ہے یہ ہو رہا تھا پھر ہم یہاں کریں گے یہ کیا چیز ہے. حرم شریف نہیں کچھ ہے حرم شریف اپنی جگہ کے اعتبار سے مقام کے اعتبار سے لیکن جو وہاں ائمہ ہے جب تک کتاب کے مطابق کتاب کے مسائل کے مطابق ان کا اتحاد نہیں ہوگا موافقت نہیں ہوگی ہم نہیں مانیں گے ان کو کسی کام کا. نماز پڑھ لیں گے لیکن تنقید کریں گے ان سے کہیں گے ٹھیک کرو ٹھیک کرو ٹھیک کریں چاہے نہ کریں ان کی مرضی ہے. قلقلہ کے سلسلے میں بڑی غلط فہمی ہے ہمیں یہاں کتاب دکھائی گئی تھی بہت دنوں پہلے نوریا میں تھے ہم سمجھا رہے ہیں بکواس کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں ہے پتا نہیں کیسے لکھ دیا اب کیا لکھ دیا. ممکن ہے ان کی نظر محمود فرید القصری کی کتاب پر پڑ گئی ہو ان کی کتاب دیکھی ہوگی انہوں نے بس لکھ دیا ان کی کتاب جو دیکھے ان کے انتقال کے بعد کتاب چھپی ہو اس پر حاشیہ لکھا گیا ہے منہار نامی شخص نے محشی نے زبردست حاشیہ لکھا اس کو ضرور دیکھو اس کے حاشیے کو ضرور دیکھو جو قلقلہ کے بارے میں لکھا ہوا سب صاف ہو جائے گی بات. زبر میں انفتائے فم فتحے میں ہوتا ہے انفتائے فم ذرا سا منہ کھلا فتحہ ہو جائے گا کیونکہ فتح اخف حرکات ہے ذرا سی بھی انفتاح پایا گیا کہ فتح ہو گیا ذرا سا بھی ہوگا فتح ہو جائے گا بہت بہت خفیف حرکت ہے بہت ہلکی حرکت ہے ذرا سے میں ہو جائے گا بہت نازک مسئلہ ہے اس کے لیے اس لیے ہرگز منہ نہ کھلے کو ذرا سا ابا ہوا فتح ہو گیا ذرا فتح ادا کر کے دیکھو ویسے ہی آواز سنائی دے گی سکون کو فتحے سے بدلتے ہیں یہ کیسی غلطی ہے لہن جلی ہے لہن جلی ہے سکون کو حرکت سے بدل دینا اور آگے بڑھائیں گے تحریف کی زد میں آ جائے گا تحریف
تحریف کی زد بھی آ سکتا ہے. نہ انجانے میں اگر ہوا ہے تو رہنے جلی ہے, اور جان بوجھ کر کریں گے تو تحریف ہے. یاد رکھو جو لوگ ایسا کرتے ہیں تو سمجھانے کی کوشش کرو, سمجھائیے اور سمجھ نہ آئے نا تو کمرے میں بند کر دیجیے, پانچ چار پانچ روز کے لیے کھانا پینا سب بند, کھانا پینا بند, کمرے بند کر دیجیے, پڑے رہو جیل خانے میں ڈال دو. سکون کیا ہے بہت فرق ہے, میں واضح تجوید سامنے نہیں آئی سال آپ لوگوں کے کتابوں میں لکھا ہے چار درجات کلپنا کے, لیکن حرکت ورکا تو نہیں ظاہر ہوگی کسی طرح, یاد رکھیے کبھی آپ کہیں شاید شاید چار درجات میں سے کہیں نکلا ہو, ایسا نہیں ہے. چار درجات کلپنا کے, ایک تو ہر کلپنا متحرک ہو, متحرک ہو, خلاقہ کا خلاقہ, تب بھی یہ صفت ادا ہوتی ہے قلقلہ کی, کیونکہ صفات لازمہ میں سے ہے, صفات لازمہ میں سے ہے, جب لازمہ میں سے ہے تو رہے گی ہمیشہ صاف, لیکن حرکت کا لباس آ جانے کی وجہ سے, اس پر حرکت آ جانے کی وجہ سے حرکات سکون تشدید یہ حروف کی لباس ہیں. آپ نے کرتا پہن رکھا ہے, کرتے کی وجہ سے بدن میں کہیں نشان ہوگا زخم کا, کہیں کچھ ہوگا اس سے چھپ جاتا ہے, حرکت کے لباس کی وجہ سے اس صفت قلقلہ کا اظہار نہیں ہوگا. صفت قلقلہ کا اظہار ہوگا سکون کی حالت میں, سکون کی حالت میں. اب رہا سکون, سکون اصلی, سکون اصلی اسے خلقنا, خلقنا میں قاف, خلقنا اس میں جو قلقلہ کی ادائیگی دوڑتی ہوئی آواز کی کیفیت ہوگی وہ سکون عارضی سے کم ہوگی, سن رہے, ساکن بسکون وضعی خلقنا, ساکن بسکون وقفی من شر ربا خلق, ساکن بسکون وقفی میں قلقلہ کا ظہور ابین کا لفظ آتا ہے, ابین ساکن بسکون وضعی سے زیادہ ہوگا, زور زور پیدا ہوگا, زور حرکت نہیں. اور یہ طے درجے ہوئے تین, متحرک ہو تو بھی اظہار نہیں ہوتا, ساکن ہو اصلی اظہار ہوتا ہے, سکون وقفی کے ساتھ ہو زیادہ اظہار ہوتا ہے. نمبر چار, مشدد ہو ہر قلقلہ, مشدد ہو بالحق, والحق حق قل وتب ما اغنى وتب, اگر مشدد ہے تو اس میں ساری کیفیات زیادہ واضح کیفیت میں تب خراب ہے, سب سے زیادہ ہوگا. بالحق قوت کا مظاہرہ, قوت قوت اور شدت کا مظاہرہ زیادہ ہوگا, حرکت کے اظہار کا کوئی سوال نہیں ہے. کبھی خیال آئے کہ ان درجات میں کچھ کسی حالت میں کچھ حرکت بھی ہو سکتی ہے کہ نہیں, اس کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوگا. حرکت کیسے ہوگی, آپ وقف کر رہے ہیں کہ اس کام اس صفت کا اظہار سکون کی حالت میں ہوتا ہے, یہ نکال دیا یہیں سے شروع ہوا, اس صفت کا اظہار بحالت سکون, جب بحالت سکون تو اظہار حرکت کا کیا مطلب بعد میں, دہرائیے اس جملے کو بار بار ذہن میں پڑے, بحالت سکون اس صفت کا اظہار ہوتا ہے, جب بحالت سکون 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 تو پھر کسی حرکت کی طرف میدان کا کیا مطلب, ادھر باہر سے سکون کہتے ہو ادھر کہتے ہو کہ پتہ کی طرف کچھ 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 کیا سمجھتے نہیں لوگ, حالانکہ کوئی باریک مسئلہ محبوبی شریف کا مسئلہ نہیں ہے, خاص آسان ہے, دوہرا لو انہیں جملوں کو بار بار ذہن میں تو بہت سمجھ میں آ جائے گا. قلقلہ کے سلسلے میں مصیبت ہے, اور دعالین کے بارے میں بڑی مصیبت,
اب آپ کہیں گے صاحب یہ بنگلہ دیش میں بیٹھ کر کے ہندوستانی سدیش کو جو کہہ رہا ہے, اور میں کہتا ہوں قرآن کریم اللہ کا کلام ہے, حرم شریف میں سدیش یوں کر رہے ہیں کہ اسدیش سدیش کرتے ہو, ابو الحسن کا باپ بھی ہوگا اسے بھی کہا جائے. قرآن ہے قرآن ہے قرآن ہے, کسی کی باپ کے گھر کی کتاب نہیں ہے, اللہ کا کلام ہے یہ. اور حرم شریف میں جہاں نزول ہوا ہے قرآن کا وہیں گڑبڑی کر رہے ہو. سدیش کیا چیز ہے, شریف کیا چیز ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. اس کلام الہی کے مقابلے میں کوئی کچھ نہیں ہے. اس لیے مجھے کچھ نہ کہنا مولویوں, یہ مولوی بہت جلدی فتوا رکھ دیتا ہے. یہ قوم جو مولویوں کے ہے نا, یہ کو صرف فتوا دینا آتا ہے, فتوا دینا آتا ہے. کوئی عذر نہ ہو تو روزہ رکھو فرض ہے, اور خود بغیر کسی عذر کے چھاڑ دے کمرے بیٹھ کے کھانا کھا لو, کمرہ بند کر. یہ مولوی کا کام کیا کہے, اصل میں وہ قبض کی بیماری بہت ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے, بہت بیشی تکلیف ہو گئے, اس لیے ہم روزہ نہ رکھو. خود نہیں روزہ رکھے گا اور فتوا دے گا کہ روزہ ضروری ہے. یہ مولویوں کی قول ہے, جب تقرور ہمارا تو پھیلو, یہ تمہیں روز لکھتا ہے, تمہیں جیسے لوگ لکھا ہے. یا یو ندی رامن مومن تو ہو, جب تقرور ہمارا تو پھیلو, قبر مقصد عند اللہ یا تقرور ہمارا تو پھیلو. اس لیے سمجھو بھی اور سمجھاؤ بھی, جلدی سے یہ نہ کہہ دینا میرے جانے کے بعد, ارے بھائی وہ تو مہمان تھے اور پرنسپل صاحب کے مہمان تھے, ہم کیا کہتے ان کو, تنہائی میں ہم کو ملتے ابو الحسن تو ہم بتاتے. ٹائم بتاؤ, ٹائم ٹائم بتاؤ, ہم تمہارے گھر آئے بلا لو, پورے بنگلہ دیش کے قاری اور مولوی کو بلا لو اور ٹائم بتا دو, آئیں گے ہم, دیکھتے ہیں کیا کر لیتے ہو ہمارا. تم مسئلہ یہ جو زور سے بولنا ہے, یہ میں نہیں بول رہا ہوں, یہ مسئلہ بول رہا ہوں, کتاب بول رہی ہے, مسائل بول رہے ہیں. میری کیا ہے, میری کیا ہے. احمد شاکر دیکھیے بات پہ بات نکل جاتی ہے. احمد شاکر بہت بڑا محدث عرب کا ہو رہا ہے, انہوں نے کتاب لکھی حدیث پر. کتاب لکھنے کے بعد انہوں نے چیلنج کیا کہ اس کتاب میں اگر کوئی خامی کوئی غلطی ہو تو اس کو درست کیا جائے, ہمیں مطلع کیا جائے. تمام بڑے بڑے علماء جو تو دنیا میں تھے, بڑے بڑے علماء حدیث, حدیث کے بڑے محققین, سب کے پاس نسخے بھیجے ہوئے. پورے ایک سال تک خاموشی رہی, کہیں سے کوئی آواز نہیں آئی, اس کتاب میں کوئی خامی کوئی کمی ہے, کوئی آواز نہیں پورے ایک سال تک. حضرت مولانا حبیب الرحمن اعظمی, نام سنا ہے, رحمت اللہ علیہ, لکھتے ہیں کہ پورے ایک سال تک میں نے انتظار کیا, شاید کوئی اہل علم بڑے بڑے دنیا میں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں, شاید کوئی قلم اٹھائے. بھائی ایک سال تک انتظار کیا, کہیں سے کوئی آواز نہیں آئی, تو پھر میں نے اس کے درخت لکھا, پوری ایک کتاب لکھ دی, پوری ایک کتاب لکھ دی مولانا عبدالعزیز صاحب اور بھیج دیا. اگلے ایڈیشن میں اس احمد شاکر نے کتاب کا ایڈیشن روک دیا, بند بینڈ لگا دیا, نہیں بالکل پھر سے چھپے گیا. اس کے بعد ان کے اشتراکات کو مکمل طور پر چھاپا اور شکریہ. اب ان کو دیکھیں گے مولانا حبیب الرحمان صاحب کو, آپ تو کہیں گے کہ تم غلط کہہ رہے ہو, یہ حبیب الرحمان صاحب نہیں ہے. میں اپنے لڑکوں کو لے کے آیا تھا مولانا حبیب الرحمان صاحب سے ملاقات کرانے کے لیے طلبا کو, کہ بھائی اتنے بڑے عالم ہیں, شولا کی ممبر ہیں, دارالعلوم کی اور تشریف لائے ہیں, چلو مسافر کر لو, آنکھ سے دیکھ لو ایسے آدمی کو. تو مدنی مسجد سے نکل کر کے عصر کی نماز پڑھ کر کے مولانا وہ ہمیشہ کچھ بخار کر رہتا تھا, ان کو ہلکا ہلکا چادر اوڑے رہے تھے, چادر اوڑے ہوئے نکلے, اور میں نے روڈ پر مجھ کو پہچان دی, میں ملتا رہتا تھا ایک ہی جگہ کے رہنے والے, تو رک گئے میرے طرف دیکھا, سوال کیا گویا کہاں ہو کیا ہو, انہوں نے لڑکوں کو اشارہ کیا, سب لڑکوں نے مسافہ کیا, ڈر نہیں,
پوچھا کہاں ہو؟ انہوں نے یہیں پڑا تھا. وہاں ماشاءاللہ ٹھیک ہے, اور کیا کر رہے؟ ٹھیک ہو. اچھا چلے گئے. ان کا بھائی دیکھا, کہا یہی تھے؟ ہاں بھائی یہ مولا حبیب الرحمان صاحب. میں سمجھا ایسے ہی آپ نے کسی سے مسافہ کرا دیا. مجھ سے دو انگور چھوٹے, مجھ سے چھوٹے کچھ کالے کالے کرو کے کبے کی طرح, چہرہ بھی ایسے ہی, بناوٹ بھی چہرے کی کوئی خوبصورت نہیں, دبلے پتلے ایک دم, ہڈی کا ڈھانچہ کون مانے گا؟ آج کل تو تصور آتا ہے ابھی مولانا حبیب الرحمان اعظمی یہ سب اتنے موٹے تو ہوں گے اور لمبے ہوں گے چھت کے برابر, اتنا بڑا پگڑ باندھے ہوں گے سر پر, اور ایک چھڑا, چھڑی نہیں چھڑا, چھڑا ہوگا ہاتھ میں, آگے پیچھے دس بیس ہوں گے آدمی ہوں گے, ایک دم ہلکے پھلکے تھے. لیکن جب وہ کلام کرتے تھے تو دنیا دنیا کے بڑے بڑے ورما کا سانس رک جاتا تھا, سانس رک جاتا تھا, سانس. یہی احمد شاکر صبح کے وقت فجر کی نماز کے بعد, شاید ان کو عادت تھی تفریح کرنے کی, مشی صبح کو فجر بعد. مولانا حبیب الرحمان صاحب کی ساری زندگی صبح کی نماز کے بعد تفریح کرتے تھے. آگے آگے احمد شاکر اور ان کے دسوں خدام, دسوں خدام تھے, دائیں بائیں آگے پیچھے, اور گفتگو مسئلے پہ چل رہی تھی, کسی مسئلے پر اپنے علم حضرات علمی باتیں کرتے ہیں, مسئلہ چل رہا تھا. پیچھے پیچھے مولانا حبیب الرحمان صاحب جا رہے ہیں, اتنے پیچھے تھے کہ ان کی آواز کان میں آتی تھی. بس ان کے ساتھ صرف ایک خادم تھے, مولانا ضیاء الحسن صاحب ندوۃ العلماء لکھنؤ کے شیخ الحدیث مولانا کے شاگرد, وہ ساتھ سے خادم کے طور پر ساتھ ساتھ جا رہے. دس بیس قدم چلنے کے بعد احمد شاکر نے کوئی بات کہی, مولانا حبیب الرحمان صاحب نے پیچھے سے کہا لا واللہ لا حق لا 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 لا. کون ہے یہ؟ سارے علماء جو ان کے سار خدام سے بڑے پڑے سب کی گردنیں گھوم گئیں, یہ کون ہے یہ؟ لا کہتا ایسا نہیں, غلط غلط غلط, سب گھوم پڑے. من انت, کون ہو تم؟ کون بجائے مولانا مولانا نے منع کیا ضیاء الحسن صاحب کو, ہاں ان کو نہ اردو میں کہا کچھ نہ بولنا, فرمایا کہ حبیب الرحمان, حبیب الرحمان خالی حبیب الرحمان سے پتا چلے گا, سب حبیب الرحمان ہے, دسوں حبیب الرحمان آتے جاتے ہیں. ذہن میں چلتا تھا کہ جو العظمی شیخ الحدیث ہے وہ تو ہے, پتا نہیں کیا ہوگا, پتا نہیں کیا ہوگا, یہ تو کوئی ایسے ہی ہوئی ہے دیہاتی گاؤں کا دہقان. من حبیب الرحمان العظمی, الشیخ حبیب الرحمان العظمی, مصنف حمیدی, مصنف عبد الصاف, مصنف سر جھکا لیا. احمد شاکر کا تو حال عجیب ہو گیا دوستو, انہوں اٹھا لیا ان کو ہاتھ, اپنے گردن بٹھایا, رحمان صاحب نے کہا کرے کیا کرو کیا کرو, حبیب الرحمان ہر آدمی کا پاؤں زمین پر چلے احمد شاکر کی موجودگی میں, یہ نہیں ہو سکتا. حبیب الرحمان کو دیکھو تو کوئی سمجھ ہی نہیں آتا کہ یہ کیا ہے, اور جب کلام کرتے تھے تو لوگوں کے ساتھ اٹھ جاتے. اپنے زمانے میں دنیا کا سب سے بڑا عالم تھا, خاص طور پر فن اسماء و رجال میں کوئی جواب نہیں تھا. عبد الفتاح ابو غدہ تین بار سفر کیا انہوں نے مولانا بن جاتا, تین بار سفر ساری دنیا سے رجوع کرنے کے بعد عبد الفتاح ابو غدہ پر اطمینان نہیں ہوتا تھا, وہ آزم کا ٹکور سفر ان کے پاس آتا. عبد الفتاح ابو غدہ سے میں نے مقدمہ سراغ پڑھا ہے, اور اس وقت اس زمانے میں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا سبق میں کہ حبیب الرحمان آدمی کا نام نہ آتا. تو بھائی مسائل کو ابو الحسن سے نہ ملانا سمجھا کہ نہیں. ابو الحسن جو ہے اس نے یوں کہا تھا دیونا میں, نہیں ہوگا کوئی, وہ دو فٹ کا, وہ دو فٹ کا نہیں, کتاب سے ملا مسائل کو
کتاب سے بتاؤ. کتاب سے بڑا کوئی نہیں، نہ ابو الحسن نہ سدیس. اور کتاب کو سمجھو اہل علم و تحقیق سے، خود ہی نہ بیٹھ جاؤ لے کر کے. اب لکھا ہوا ہے قلقلہ کے باب میں کہ نہ کوئی حرکت ہو نہ تصدیق، اب اتنے سے کام نہیں چلے گا. اس کو سمجھو اب کہ نہ کوئی حرکت کیوں کہا، صفت شدت میں اگر کچھ کمی آئی تو حرکت کی طرف میلان ہو سکتا، اس لیے منع کیا تھا. صفت شدت میں کمی نہ ہو، شدت کے ساتھ آواز مخرج میں کوشش کرے، اور شدت کی تشدد میں، شدت کی سختی میں زیادہ ہو جائے گا تو مشدد بھی ہو سکتا. اس کو بھی منع کیا گیا، اس کو بھی منع کیا گیا، دو وجہ سے، اعتدال کے ساتھ ہو، اعتدال کے ساتھ. خود بخود سمجھنے کی کوشش نہ کرو، جو کوئی مسئلہ ہو اس کو لکھو اور معلوم کرو کسی محقق سے. خلق من ماء دافق، اب دافق پر زیر ہے تو دافقین رافع دافق، دافق فتح کی طرف مائل کر دے، کیا تمہیں بات کسرہ دو دو زیر بھرے ہوئے ہیں تو آپ فتح کی طرف مائل کر رہے ہیں، تمہارے باپ کے گھر کی کتاب ہے یہ. یخرج من بین الصلب والتغائب، کچھ لوگ کسرے کی طرف مائل کرتے ہیں، والتغائب کریں گے، دماغ خراب نہیں ہے. آپ نے غور سے دیکھا نہیں کیا؟ لگا ہوا ہے نا، کیوں لگا ہوا ہے؟ کون سا حرف ہے ان کی سرف کی ادائیگی میں لگا ہوا تھا؟ کون سا حرف؟ تو میم کا مخرج کیا ہے؟ تو کیا لگا کہ نہیں، یہ کہاں جائے گا؟ وہاں جائے گا. جب میم کا مخرج دونوں ہونٹوں کی خشکی ہے، دونوں ہونٹوں کی خشکی ملیں گے نہیں، یہ پرجا پرجا ہے نا، پرجا الگ ہونا تھوڑا کچھ، یہ اندرا پاگل پڑے کہنے کی بات. میم کا مخرج کیا ہے بھائی؟ دونوں ہونٹوں کی خشکی. تو کیا ہو، کیا ہونا چاہیے؟ الگ بات، وہاں آئے اخبا ہو، صاف وضاحت کے ساتھ تفصیل روایت ہو رہا ہے. اس کی اخبا کا مطلب کیسے ہو؟ دونوں ہونٹوں کی خشکی، میم کا جو مخرج ہے خشکی، یعنی با کے بعد والا ہی حصہ خشکی کا، یہ نہیں خشکی، نہیں با کے بعد والا ہی خشکی کا پہلا حصہ، وہ دونوں حصے میم کے مخرج کے آپس میں ضعیف ملیں، ضعیف ملیں گے، پرجا نہیں ہوگا، علیحدگی نہیں ہوگی، علیحدگی ہو تو پاگل پن ہے، پاگل پن ہے. نیم کا بخر دونوں ہوٹ ہے تو الگ ہونے کیا مطلب؟ ضعیف ملیں گے، ضعیف ملیں گے، ملیں گے ضعیف. نیم جو پڑھنے والا ہے وہ محسوس کرے گا، دیکھنے والا قریب سے محسوس کرے گا کہ مل رہا ہے. پرجا نہیں ہونا چاہیے، پورا ہوا نہیں ہونا چاہیے. اور پھر جب ہننا پورا ہو جائے ناپ کے بعد سے، تو باپو با کو اس کے مغرب سے قوت پیدا کرنا چاہیے، یعنی دونوں ہونٹوں کے طریقہ حصہ ہے با کا مغرب. بھائی قوت سے، بھائی کھلے گا تو کیسے کیا ہوگا بھائی، نکلے گا کیا؟ کتنی سمجھے نہیں یار کیا نکلے گا، اگر کھلا رہا تو کیا نکلے گا؟ کون سا ہر سمجھ نہیں آ رہا ہے، آپ بتائیے کیا ہوگا، کون سا حرف ہوگا؟ کچھ سمجھ آ رہا ہے کیا؟ پرجا
فرجا کا جو قول کیا ہے عثمان سید عثمان الملاوسی مصری اپنے زمانے وقت کے بہت بڑے استاد تھے ابھی چل بھی گئے میں نے اپنی کتابوں کا تعارف کرایا ہے دوسری جلد میں بہت بڑے استاد استاد اور اساتذہ تھے وہ اس کے قائد تھے پرجا کے اتنا بڑا آدمی پچاسوں ہزار شاگرد تلامذہ اس کے کون اس سے بحث کرتا ہو لیکن مسئلہ ہے کوئی بھی ہو مسئلہ ہے تو بحث تو کرنی ہے بحث کرتے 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 پچیسوں سال گزر گئے آخر کار ان کی سمجھ میں بات آئی رجوع کیا اور یہ پوری بحث میں بحرین کی میٹنگ میں تھا الایت العالمیہ لتحفیظ القرآن الکریم مجلس ثانی میں تو مقالات پیش کیے تھے دنیا سے تقریباً 250 مندوبین بلائے گئے تھے اس میں 150 عورتیں بھی تھیں کیا مرصاب دنیا ہے ہمارے یہاں تو کچھ پتہ ہی نہیں 150 عورتیں آئی تھیں نصاب کے اندر مکمل وہ قاریہ تھی اور بحث کرتی تھی اللہ اکبر ان کو موقع دیا گیا مائک دیا گیا کچھ بیان کرے ایسی ایسی بحثیں انہوں نے کی ایسی ایسی بحثیں کی ہمارا دماغ کھل گیا لوگوں کا کہ عورت ہو کر کے اتنی شاندار بڑی بڑی قاریہ تھی مدعو کیا گیا پیچھے ان کی سب تھی آخر میں آگے تو جب مقالہ سنایا ہے ایمن صاحب نے اپنا تو اس وقت مناقشہ بھی ہوتا ہے سوالات کرتے جب مقالہ پورا ہو گیا تو اجازت ہوئی مناقشہ کرے کسی کو سوال کرنا ہو سوال کرے تو ایک صاحب نے سوال کیا اور یہی سوال کیا یہ پرجا والا نیم کے سلسلے میں انہوں نے جواب دیا بہت تفصیلی جواب دیا اس میں انہوں نے اپنے استاد الملاوسی کا ذکر کیا پوری تفصیل بیان کی تو میں نے کہا بھائی میرا تو بحرین کی اس کانفرنس میں آنا وصول ہو گیا میرا تو وصول ہو گیا کامیاب ہو گیا میں کچھ نہیں مجھے چاہیے ایک چیز مل گئی جو میری دائت میں مل گئی ایک چیز بس پرجا نہیں ہونا چاہیے ان سے بات چلی تھی پہلے الملاوسی مصری سے انہوں نے ڈاکٹر یاد انہوں نے رجوع کیا اگر کوئی کچھ کہے تو یہ بھی علم رہنا چاہیے کہ انہوں نے رجوع کیا ہے اس وقت کوئی قائل نہیں ہے پرجا کا بیچ میں کھلا رہ جائے میں سمجھ بھی نہیں آتا کہ اگر بیچ میں کھلا رہے گا تو ہوگا کیا بھائی کیا ہوگا تو سمجھ نہ آ رہا کون سا حرف نکلے گا غاری ہوگا بس کوئی حرف نکلے گا کوئی حرف نکلے گا اور ایک دوسرے کو سناؤ کچھ حرف نکلے تو مجھے بتاؤ بھائی کچھ بھی نہیں بھائی کوئی فضا خالی جگہ سے کون حرف نکلے گا خالی جگہ سے ہوا غلو مدتا جو ہے اس کی مد کے دوران میں ہوا باہر جاتی ہے نا پھر ٹکرا ہو رہا آواز کا کوئی حرف نہیں ادا کسی حرف کی ادائیگی نہیں ہے ہی نہیں صرف حروف کی دو قسمیں ہیں اصلیہ اور فرعیہ اگر آواز حلق زبان ہونٹ جو تین اصول مخارج ہیں ان تین جگہوں میں سے کسی جگہ پر آواز ٹکراتی ہوئی محسوس ہو تو وہ حرف اصلی ہے اور اگر آواز کا پتہ نہ چلتا ہو کہ یہاں سے نکل رہی ہے وہاں سے نکل رہی ہے لگتا ہے جب یہاں سے بھی نکل رہی ہو وہاں سے بھی نکل رہی ہو اس کو حرف فرعی کہتے ہیں تو اس طرح سے منہ کھلا رہے مین میں اس کو تو کچھ بھی نہیں کرنا آتا ہاں چلتا ہے نا کہیں کہیں کھل جا رہتے ہیں کچھ لوگ رہتے ہیں وہی جو کہہ رہا ہے اتنے بڑے اچھا میں بول گیا کہنا اتنے بڑے آدمی تھے وہ کہ حکومت میں بھی ان کا بڑا اثر تھا حکومت میں بڑا اثر تھا اس لیے کوئی کہنے کی پورے زور سے زوردار طریقے سے کہنے کی ہمت نہیں کرتا تھا اس لیے بہت زمانے تک چلتا رہا آخر کار جب تمام علماء محققین پیچھے پڑ گئے ان کے سمجھایا اللہ نے توفیق دی وجود ایک زمانے تک بہت زمانے دراز نہیں چلتا رہا سلسلہ
جب زمانے دراز تک چلتا رہے گا وہ مصر سے مصر سے تو مصر تو مصر ہے بھائی, ساری دنیا متاثر ہوگی. دونوں ہونٹوں کی خشکی کے حصے ضعیف ملیں گے ورنہ ناک سے ادا ہو جانے کے بعد دونوں ہونٹوں کی تری کا حصہ باقا مغرب جو ہے قوت سے مل کر کے ادا کیا جائے گا. اور خشکی کا مطلب یہ خشکی نہیں اوپر کی بالکل یہاں تک آخری, خشکی کا وہ حصہ جو تری کے بعد ہی شروع ہو جاتا ہے, یاد رکھیں ورنہ بڑا عیب پیدا ہوگا. اما کہیں گا اما میم کا مخرج دونوں روپے خشکی ام کیسا لگتا ہے ام ام خشکی کا مطلب یہ نہیں یہ اوپر کا یہاں سے یہاں تک کا نہیں, بلکہ تری کے بعد والا ہی جو خشکی شروع ہو جاتی ہے, تری یہاں ختم ہوئی وہی سے جو خشکی شروع ہو جاتی ہے وہ مراد ہے, وہ مراد ہے. خشکی کا پورا حصہ یہاں تک کا نہیں, بہت عیب ہوگا پڑھنے سننے میں. اما نہیں ہوا اما اما ابا ابا ذرا سا نیچے کر دیجیے تو با ہو جائے گا, ذرا سا نیچے گئی کہ تو با اور ذرا سا اوپر ہو گئی پورا ہوٹ نہیں پورا ہو. Amen.
ہیلل سمح ہیلل نہیں ہمس کی صفت آواز پست ہو سانس جاری رہے انقطاع صوت نہ ہو جائے تشدید میں سمح ہل نہیں فمن ہی ہلکی سی آواز جاری رہے پستی کے ساتھ فمن سخت رہو ہوا سنبھال کر کے نرم ہو آواز مخرج میں اتنے زور کے ساتھ چہرے کہ آواز نہیں سانس رہے سانس کا حصہ رہے ہوا جو نکلتی ہے انسان کے سینے سے باہر ہوتی ہے منہ سے ہوا ہوا جب تصادم جسمین ہوتا ہے ہر زی روح ہر زی روح ہر جاندار کے سینے سے نکلنے والی بلا ارادہ جو ہوا ہے اس کو سانس کہتے ہیں ہر انسان ہر جانور ہر زی روح سانس لیتا ہے وہ سانس جب آگے بڑھتی ہے اور تصادم ہوتا ہے اس سانس کا تصادم ٹکراؤ تو اس تصادم جسمین کے نتیجے میں وہ سانس آواز ہوتی ہے سانس اور آواز کا فرق کیا ہے تصادم جسمین جس درجے کا ہوگا اسی درجے کی آواز بنے گی اگر تصادم جسمین نہایت ہلکا ہے تو سانس کی کیفیت رہے گی نہیں صفت حمز کا کباڑا ہو جائے نقصان ہو جائے زور سے نہیں تصادم جسمین اب دیکھیے آواز بنائی دے رہی ہے حالانکہ ٹکراؤ ہے دونوں ٹکرا رہے ارے بھائی آپ سن رہے ہیں یہ ہم سے اور یہ جہر ہلکا میں رہے گا تو قریب والا سن سکے گا یہ سانس جیسے یہ بھی سانس سانس وہ بھی تو ہے اگر ٹکرا گئی ٹکرائی تو ہوا اور سانس گدا بھی لیتا ہے گدا بھی سانس لیتا ہے وہاں تصادم جس میں زیادہ ہوتا ہے کیسی آواز ہوتی ہے ان کرن اصوات صوت الحمیم سانس ابتدائی درجے میں ہو تو سانس اور اس میں ٹکراؤ کے نتیجے میں انتہا پیدا ہو آگے بڑھ جائے تو آواز اور پھر آواز کے درجات آواز کے درجات ٹکراؤ کے درجات آواز کے ایک چکر ہوتا ہے ایک آدمی چکر کھا جاتا ہے گر جاتا ہے پھر خراش وراش آ جاتی ہے ایک چکر ہوتی ہے گاڑی سے ٹکر پیار ہوتا ہے جیسا ٹکراؤ ہو ہاتھ پیر ٹوٹ جاتے ہیں اور گاڑی کے پاس سے ہو جاتے ہیں گاڑی کا کوئی حصہ صحیح نہیں رہتا ہو تصادم ہو بھی ہے تصادم جیسا تصادم ہو اور القرا کے حروف میں تصادم شدت کی وجہ سے زیادہ تگڑا ہوتا ہے اس لیے آواز نہ ہو جاتی تصادم ہوا اور ایک تصادم ہوتا ہے یہاں تصادم ہو جائے تو ایک کلو میٹر کی آواز جاتی ہے دو گاڑیاں ٹکرائیں زور سے تو اور بادل بھی ٹکراتے ہیں بادل پیار ہوتا ہے گرج ہوتی ہے بادل میں کیسے ہوتی ہے ٹکر ہوتی ہے ٹکر تصادم کی وجہ سے وہاں تک آواز جاتی ہے تصادم کے درجات ہوتے ہیں حروف کے اندر اسی سے درجات پیدا ہوتے ہیں تصادم میں جسمین کے نتیجے میں اور پڑھاؤں ارے بھائی کئی دن باقی ہیں کئی صورتیں باقی یہاں سے کئی صورتیں باقی ہیں بھائی ایک دو تین چار پانچ آٹھ کتنا ہو گیا سات آٹھ آٹھ سات آٹھ کتنا ہو گیا یہی بیٹھے بیٹھے خراب ہو گیا سات آٹھ بھی خراب ہو گیا بھائی
کر لیا آپ نے, وضو کر لیا, کئی دن باقی ہیں. آپ بتائیں جانے صاحب کب دھکے دے رہے مجھے, آپ دھکے کب دے رہے ہیں یہاں سے؟ نو دن ہے انشاءاللہ, ایک ایک سنت ہو جائے گی. زور سے بولیے. ہاں ہاں دیکھیے حضرت پرنسپل صاحب کی والدہ بہت سیریس حالت میں ہیں اس وقت, وہ آپ سب حضرات قرآن پاک کی تلاوت کے بعد دعا کی قبولیت آتی ہے احادیث میں, دعا قبول ہوتی ہے, تو سب حضرات دعا فرمائیں ان کی والدہ کو اللہ تعالیٰ صحت اور عافیت عطا فرمائے, راحت عطا فرمائے. اللہ وسلم সাবস্ক্রাইব বাটনে ক্লিক করুন এবং বেল বাটনে ক্লিক করুন যেন পরবর্তী ভিডিওগুলো পেতে পারেন.